بسم اللہ الرحمن الرحیم. بچوں اس آیت میں وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمْ اس آیت میں یہاں تک شدید العقاب تک اس آیت میں غزوہ بدر کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ شیطان نے پہلے ان کے دل و دماغ میں یہ ڈالا کہ آج تم بہت طاقت میں ہو, تمہارے پاس جنگی سامان بھی زیادہ ہے اور مال و دولت بھی زیادہ ہے, آج تمہیں کوئی بھی نہیں ہرا سکتا ہے, آج تم سب پر غالب آ جاؤ گے. لیکن اس غزوہ بدر میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی 1000 فرشتوں کے ساتھ مدد فرمائی. جبرائیل امین, اسرافیل اور میکائیل فرشتے جو تھے وہ اپنے لشکروں کے جھنڈ کے ساتھ یکے بعد دیگرے نیچے اتر رہے تھے. تو کفار کے لشکر میں جو شیطان چھپا بیٹھا تھا ان کو یہ اترنے والے فرشتے نظر آ گئے. جب اس نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کی مدد نازل ہو رہی ہے تو اس نے اپنے قدم پیچھے ہٹانے شروع کر دیے اور کہا کہ جو میں دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ سکتے, یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ کی مدد مجھے نظر آ رہی ہے وہ تمہیں نظر نہیں آ رہی, اور میں تمہارے ہر عمل سے بری ذمہ ہوں, میں تمہارا ساتھ نہیں دے سکتا. یہ کہہ کے شیطان الٹے پاؤں بھاگ گیا, اور اس جنگ میں مسلمانوں کی اللہ تعالیٰ نے مدد فرمائی اور کفار کو شکست ہوئی, اور حق و باطل میں اللہ تعالیٰ نے فرق کیا.